کیوں پریشان ہیں آپ؟ کیا اللہ پر یقین نہیں ہے؟ جب آپ یہ مانتے ہیں کہ آپ کا مالک، آپ کا خالق، آپ کا رازق کوئی ہے جب سب ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، کوئی ساتھ دینے والا نہیں رہتا، تب آپ اس کو اپنے ساتھ محسوس کرتے ہیں۔ جب دنیا آپ سے دور بھاگتی ہے، جب رشتہ دار آپ سے ہاتھ چھڑواتے ہیں، تب وہ آپ کو تھام لیتا ہے، جو آپ کو ہر مشکل سے نکالتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اسلام میں آ جائیں گے تو آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی؟ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف ایمان لانے پر ان کو چھوڑ دیا جائے گا، انہیں آزمایا نہ جائے گا؟ اسلام میں آنے کے بعد بھی مشکلات آئیں گی، لیکن ان مشکلات میں صبر کرنا آسان ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو اللہ پر توکل ہوگا، آپ کا یقین پختہ ہوگا کہ کچھ بھی میرے ساتھ ہو جائے، میرے ساتھ اللہ ہے، وہ کبھی مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا، وہ ہمیشہ میرے ساتھ رہے گا۔